جناب بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا روایت فرماتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا آتیں تو اپنی مسند سے کھڑے ہو جاتے، نہ صرف کھڑے ہوتے بلکہ ان کا ہاتھ لیتے، ان کے ہاتھ کو چومتے اور اپنی مسند پہ اپنی جگہ ان کو بٹھاتے۔ اور یہ بات یہاں پر رکتی نہیں ہے، آگے سلسلہ چلتا ہے اور امام الانبیاء سردار انبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو یہ کہتے کہ اے زہرا، اے میری بیٹی، اے میرے جگر کے ٹکڑے، اے میرے ٹکڑے، جب میں تیری خوشبو کو سونگھتا ہوں تو مجھے جنت کی سی خوشبو آتی ہے۔